أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة غير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى من ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. زندگی بعد بعد موت کے بارے میں کوئی شک ہے تو دیکھو کہ ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا ہے, اس کے بعد ہم نے تم کو نطفے کی شکل دی ہے, پھر ہم نے تم کو علاقہ بنایا, پھر ہم نے تم کو مضغہ بنایا جو کبھی صورت کی شکل اختیار بھی کرتا ہے اور کبھی نہیں بھی, تاکہ تمہاری ایک واضح شکل بن کے آئے. اس کے بعد ہم تمہیں ماؤں کے رحموں میں ٹھہرائے رکھتے ہیں جب تک چاہتے ہیں, ایک مقررہ مدت تک. اس کے بعد ہم تم کو ایک بچے کے روپ میں نکال لاتے ہیں, اس کے بعد تم اپنی جوانی کو پہنچتے ہو اور کوئی تم میں سے پہلے ہی واپس بلا لیا جاتا ہے اور کوئی تم میں سے انتہائی عمر تک پہنچتا ہے کہ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی پھر وہ کچھ نہیں جانتا. اور پھر تم دیکھتے ہو زمین کو جو سوکھی پڑی ہے, پھر ہم اس پر یکایک مہ برساتے ہیں, پھر یکایک وہ پھبک اٹھتی ہے, پھول جاتی ہے اور ہر قسم کے خوش منظر نباتات اگلنا شروع کر دیتی ہے. یہ سب کچھ اس لیے کہ اللہ حق ہے, اور یہ بھی کہ وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے, اور یہ بھی کہ وہ ہر شے پر قادر ہے, اور یہ بھی کہ یقیناً وہ دن آ کر رہے گا جس میں کوئی شک نہیں, اور یہ بھی کہ اللہ ان لوگوں کو ضرور اٹھائے گا جو قبور میں ہیں. لیکن کچھ لوگ ہیں جو اللہ کے معاملے میں بغیر علم کے اور بغیر ہدایت کے اور بغیر کسی کتاب روشن کے بحث کرتے ہیں, منہ پھیرتے ہیں تاکہ لوگوں کو اللہ کی راہ سے بھٹکائیں. ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور قیامت میں ان کے لیے جلنے کی سزا ہے. اے انسان, دیکھ جو کچھ تیرے ہاتھوں نے کمایا تھا وہ تیرے آگے چلا گیا. اللہ یقیناً اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں تھا. درمیان میں پچھلے ہفتے کا ناغہ ہوا ہے, اس لیے سورہ الحج کا یہ شروع ہے, اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں آخرت کا بیان تھا, آخرت کے بیان سے شروع کیا گیا تھا یہ.
یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اے ایمان والو اپنے رب سے ڈرو، بے شک قیامت کا زلزلہ ایک عظیم شے ہے، اس دن جب ہر حاملہ اپنے بچے کو بھول جائے گی اور ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو چھوڑ کر بھاگ جائے گی، تم لوگوں کو دیکھو گے کہ وہ مدہوش ہیں، حالانکہ وہ مدہوش نہیں ہوں گے، لیکن یہ کہ اللہ کی پکڑ ہی شدید ہوگی۔ یہ تذکرہ تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تمام چیزیں جو قرآن کریم کا، یعنی جو اسلام کا یہ تیسرا بنیادی تعلیم ہے، آخرت پر کا عقیدہ، اس کی سائنسی توجیحات کیا ہیں، قرآن کریم کی ساری تفصیلات کو اگر ہم سامنے رکھیں، تمام آیات کو ہم سامنے رکھیں، تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا اور بتایا تھا، شاید آپ کو یاد ہو، کہ وہ ساری اتفاق سے موجودہ جو جدید سائنسی تحقیقات ہیں ان کے مطابق بالکل فٹ ہو جاتی ہیں۔ کس طرح سے یہ ہوگا؟ قیامت میں آتا ہے کہ زمین اور آسمان، یہ سورج اور قمر، وجومی الشمس والقمر، زمین اور آسمان ایک کر دیے جائیں گے۔ کیسے یہ ہوگا کہ سورج زمین کے قریب آ جائے گا؟ تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جدید سائنس تحقیقات بھی یہ کہتی ہیں کہ مسلسل سورج کی جو گیس ختم ہو رہی ہے، ہیلیم گیس، اس کی وجہ سے زمین سورج کے قریب ہو رہی ہے مسلسل، یعنی اس سے اپنی گرمی حرارت کھینچنے کے لیے قریب ہو رہی ہے، اور قریب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ سارے فاصلے کم ہو رہے ہیں جو زمین اور سورج کے درمیان ہیں، اور وہ فاصلے بھی جو اس دائرے میں گھوم رہے ہیں اس کے چاروں طرف سورج اور چاند اور تارے، وہ فاصلے بھی کم ہو رہے ہیں۔ جب یہ فاصلے کم ہوں گے اور زیادہ کم ہو جائیں گے، تو یقیناً وہ آربٹ جو ہے، اور وہ دائرہ جو چاند کا دائرہ ہے، اس دائرے کے اوپر آ جائے گا سورج، اور اس طرح سے اگلے دائرے میں چاند جو ہے سورج میں ختم ہو جائے، اور یہ زمین اور سورج کے فاصلے برابر ہو جائیں۔ پھر اس کے بعد وہ ساری چیزیں جو آتی ہیں کہ سمندر بھڑکا دیے جائیں گے، کہیں آتا ہے سمندر پھاڑ دیے جائیں گے، یعنی سمندر کی جو پتلی تہیں ہیں وہ ٹوٹ جائیں گی، اور ان کے درمیان میں جو یہ دونوں مادے ہوتے ہیں آگ جلانے والے پانی میں، یہ الگ منتشر ہو جائیں گے۔ اور سب کی تفصیلات، میں اس کو کوئی سائنسی لیکچر نہیں بنانا چاہتا، وہ آپ کے سامنے پچھلے ہفتے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی تھی ساری باتیں، کہ کس طرح سے جو ہے یہ آگ بھڑک جائے گی، اور کس طرح سے یہ ساری چیزیں جو قرآن کریم نے بتائی ہیں ہو جائیں گی۔ سورج کیوں بوئی نور ہو جائے گا، ستارے کیوں نظر نہیں آئیں گے، زمین مشرق کی طرف سے سورج کیوں نکلتا ہوا، مشرق کی جگہ مغرب سے نکلتا ہوا کیوں دکھائی دے گا، یہ سب کچھ موجودہ سائنس تحقیقات ہی بتا رہی ہیں جو قرآن کریم کی تفصیلات کے عین مطابق ہیں۔ اس کے بعد قرآن کریم ایک دوسری واقعاتی دلیل دے رہا ہے، چونکہ کہا جاتا ہے نا کہ آج کل واقعاتی دلیل کا زمانہ ہے، ایکسپریمنٹل ایج، مشاہداتی دلائل دیے جاتے ہیں، منطقی دلائل نہیں دیے جاتے، تو قرآن کریم اس کے لیے ایک آپ کو سمجھ میں آنے والی دلیل دے رہا ہے۔ آخرت چونکہ بنیادی عقیدہ ہے اسلام کا، دیگر قوموں میں بھی عقیدہ ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں کی سزا ملتی ہے اور جزا ملتی ہے، لیکن قرآن کریم نے اور اسلام نے ہمارے سامنے جو یہ عقیدہ رکھا ہے مکمل و کمپلیٹ شکل میں، دیگر مذاہب اتنے معقولیت، یعنی ان کے نہ دلائل میں ہے نہ ان کی تفصیلات میں ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ صاحب ہمیں مندروان نہیں ملے گا، کوئی کہتا ہے ابدی زندگی نہیں ملے گی، کوئی کہتا ہے ابدی مسرت نہیں ملے گی، کوئی کہتا ہے اگلے جنم میں گھوڑا گائے بن کے پیدا ہو جائیں گے، لیکن یہ تصور کہ ہم سب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے ایک دن اور اپنے سارے اعمال کا حساب دیں گے، اور جو کچھ بھی ہم نے دنیا میں کیا ہے، ایک ایک عمل ہمارا اور ایک ایک قول ہمارا اور نیت اور ہمارے جذبے اور ہر عمل کے پیچھے جو ہمارے پوشیدہ مقاصد تھے، وہ سب اللہ کے سامنے بے نقاب ہوں گے، اور اللہ تعالی ہمارے سینوں میں سارے چھپے حقائق کو نکال لائے گا۔ بہت سے لا معافی صدور، جو کچھ دلوں میں ہے اس کو کلیکٹ کر لیا جائے گا، اس دن نکال لیا جائے گا۔ پہلے کسی زمانے میں یہ بات کہی جاتی تو شاید نہ سمجھ میں آتی کہ کس طرح سے ہمارے اعمال، ہمارے اقوال، ہمارے افعال، ہماری باتیں محفوظ رکھی جا سکتی ہیں۔ قرآن کریم ان ساری چیزوں کے لیے دلائل دے رہا ہے، اور ہر چیز کے لیے دلائل دے رہا ہے، یعنی یہ کہ واقعہ ہوگا، یہ کہ احیاء اموات کے امکان موجود ہے، یہ کہ اللہ کے قبضے میں یہ چیز ہے، اور یہ کہ قیامت آنا ہی چاہیے، ان ساری چیزوں کے لیے اللہ نے دلائل دی ہیں، اور آخر میں کہا ہے کہ ان سب دلائل ثابت ہوتا ہے کہ ذالک بان اللہ والحق
وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. پانچوں باتیں اللہ تعالیٰ گویا باتوں سے ان دلائل ثابت کر رہا ہے. یہ اس لیے دی ہم نے دلیل تاکہ ثابت ہو کہ اللہ ہی سچا ہے, کہ اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے, کہ کر سکتا ہے, کہ قیامت آئے گی کہ اللہ مردوں کو زمین قبروں میں سے اٹھائے گا. یہ پانچوں چیزیں ان دونوں دلائل ثابت ہوتی ہیں جو اللہ تعالیٰ ان آیات میں پیش فرما رہا ہے. ہمارے ایک ایک عمل کا حساب ہے, ہمارے ایک ایک عمل کا ریکارڈ ہے, ہماری ایک ایک بات ہو رہی ہے. اسی کائنات میں وہ ساری چیزیں, وہ ساری اوزار پوشیدہ ہیں, وہ سارے پرزے جو ہماری ایک ایک چیز کو ریکارڈ کر رہے ہیں. دنیا میں ہم آج کچھ چیزوں کو ریکارڈ کرنے کا عمل سیکھ گئے ہیں, جانتے ہیں ہم, لیکن ظاہر ہے کہ اس کی ساری چیزیں دنیا ہی میں ہوتی ہیں. جتنی بھی چیزیں ہیں وہ دنیا ہی میں پائی جاتی ہیں جن کے ذریعے ہم ریکارڈ کرتے ہیں چیزوں کو. مثلاً الیکٹرانک میگنیٹک ویوز ہوتی ہیں, یا یہ چورا ہوتا ہے لوہے کا, باریک باریک ذرات ہوتے ہیں, یہ زین آکسائڈ ہوتی ہے, تو ان چیزوں کو ملا کر ہی آپ ٹیپ ریکارڈ کے اوپر جو ہے ٹیپ کے اوپر اپنی آواز کو محفوظ کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہی بنائی ہیں اور اسی کائنات میں موجود ہیں, جن میں مشاہدہ ہے آپ کو کہ آپ کی تصویر کو, آپ کی شکل کو, آپ کی آواز کو ریکارڈ کر لیتی ہیں. اللہ کی بنائی ہوئی اس کائنات میں چیزیں آج سے 500-600 برس پہلے لوگ نہیں جانتے تھے کہ ایسی چیزیں ہیں جو ہماری آواز کو محفوظ کر لیتی ہیں, اور آج ہم کا تجربہ کر رہے ہیں. ہماری تصویریں بھی محفوظ ہو جاتی ہیں, ہماری آواز بھی محفوظ ہو جاتی ہے. تو یقیناً اس کائنات میں ایسی بہت سی اشیاء ہیں جو ہماری نیتوں تک کو جو ہے ریکارڈ کر رہی ہیں, ہمارے اقوال و افعال کو ریکارڈ کر رہی ہیں, اور یہ انتظام اسی لیے ہے کہ یہ فائل ہمارے خلاف پیش کی جائے, ورنہ اس انتظام کی کوئی ضرورت نہیں تھی جو اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا ہے. ہم کچھ کر رہے ہیں, ہمیں احساس نہیں ہوتا, لگتا ہے ایسے ہی شاید ہمارے لیے ریکارڈ کا کوئی انتظام نہیں ہے. محسوس ایسے ہی ہوتا ہے کہ ہمیں محسوس نہیں, یہ ہمارے اقوال افعال کون دیکھ رہا ہوگا, کون سن رہا ہوگا ہماری باتیں. لیکن ایک روز اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ سب ہمارے سامنے پیش کر دی جائیں گے, ہم اپنی آنکھ سے دیکھ لیں گے. قرآن کریم میں جو کہا گیا نا سورہ زلزلت میں, قرآن شریف میں کہا گیا کہ لوگ جائیں گے, یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالہم, اس دن لوگ بھاگے جا رہے ہوں گے تاکہ اپنے اعمال کو دیکھیں. تفسیروں میں آپ دیکھیں تو یہاں ملے گا آپ کو ایک بریکٹ, تاکہ وہ اپنے اعمال کی جزا کو دیکھیں, یہ ملے گا لیروا جزا اعمالہم. جزا لائن میں کہیں بھی دیکھیں آپ لیروا جزا اعمالہم, تاکہ اپنے اعمال کی جزا کو دیکھیں. یہ اس لیے ہے کہ پچھلے زمانے میں یہ تصور نہیں تھا کہ ہم اپنے اعمال کو بھی دیکھ سکتے ہیں. ایک کام ہم نے کیا ختم ہو گیا, اس کو ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ اپنے عمل کو, وہ جو کام پورا انجام دیا گیا اس کو ہم خود اپنی آنکھ سے کیسے دیکھ سکتے ہیں, یا ہم اپنے آپ کو اپنی آنکھ سے ایک کام کرتا ہوا کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ تو اس لیے ہمارے مفسرین کو ضرورت پڑی کہ وہ یہاں پر ایک لفظ بڑھائیں کہ لوگ قیامت میں اپنے اعمال کی سزا اور جزا کو دیکھیں گے, کہ ہمیں اس عمل کا یہ بدلہ ملا اور ہمیں اس عمل کی یہ. لیکن یہ کہ بے عینی ہی ہم اپنے عمل کو دیکھیں گے, وہ ہم جو سمجھے تھے کہ ختم ہو گیا, صفحہ ہستی سے نیست و نابود ہو گیا, ہم بے عینی ہی اس کو دیکھیں گے, یہ تصور اسلام نے پیش کیا, وہی لفظ بولا ہے لیروا اعمالہم. آج ہم اس بات کو سمجھ سکتے ہیں, ہم سے بہتر تو جناب واجپئی صاحب سمجھ سکتے ہیں. جو کچھ بھی ہوتا رہا پتا سمجھ پتہ, شراب کے جام بھی چل رہے ہیں, رشوتوں کے سودے بھی ہو رہے ہیں, پیسے دیے بھی جا رہے ہیں, لیے بھی جا رہے ہیں, انہیں کوئی پتہ ہی نہیں کہ کوئی خفیہ کیمرہ دیکھ رہا ہے, ریکارڈ کر رہا ہے, کوئی چیز کا پتہ ہی نہیں بیچاروں کو. اللہ نے فرمایا تھا کہ جو آخرت کا انکار کریں گے, وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, آخرت میں جو کچھ رسوائی ہوگی, عذاب الخزی فی الحیات الدنیا, دنیا میں بھی تھوڑی سی رسوائی دکھا دوں گا تاکہ شاید وہاں کی حقیقتیں سمجھ میں آ جائیں. ایسا ہوتا ہے کہ ہم سمجھ رہے کوئی ہمیں دیکھ نہیں رہا, کوئی ہمیں چیک نہیں کر رہا, ہمارے اعمال کوئی دیکھ نہیں رہا, ارے کون دیکھ رہا ہوگا. لیکن ایک بار جب ہم خود دیکھتے ہیں ویب سائٹ کے اوپر اپنی آنکھ سے, تو ہے نہیں اپنے اعمال کو اپنی آنکھ سے دیکھتے ہیں, اپنے اعمال کو اپنی آنکھ سے جب ہم اس حقیقت کو آج کی دنیا میں جان سکتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ قرآن شریف کے عقائد کو سمجھنا آج مشکل نہیں ہے بالکل. گزشتہ ہفتے میں نے بہت سے آپ کے سامنے ایسے سائنسی دلائل دیے تھے, اور آج اللہ تعالیٰ بالکل ایک دوسرے اینگل سے اس بات کو سمجھا رہے ہیں. یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب من البعث, اے انسانوں, پوری دنیا انسانیت کو خطاب کر رہا ہے اللہ تعالیٰ, تمام انسانوں کو,
انسانوں، اگر تم کو قیامت کے بارے میں کوئی شک ہے، ان کن تو بھی ریبی الباس، کوئی سوال ہے، الجھن، سمجھ میں نہیں آتا، تو ہم تمہیں سمجھاتے ہیں. اس میں نہ سمجھنے والی بات کیا ہے؟ فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ، دیکھو ہم تم کو مٹی سے پیدا کرتے ہیں، مٹی جس میں کوئی مادہ حیات نہیں ہوتا، جس میں کوئی زندگی نہیں ہوتی، وہ تمہیں مردہ دکھائی دیتی ہے. اسی مٹی کے خلاصے سے تم پیدا ہوتے ہو، اور وہ کتنے مداری جو کتنے چیزیں چینج کرتی ہوئی شکلیں پہنچتی ہے کہ تم اس قابل ہو جاتے ہو کہ تم اس پوری زمین کو اپنی انگلیوں پہ اچھالتے ہو. وہی مٹی سے پیدا تم، اور اسی مٹی کو اپنی مٹھی میں لے لیتے ہو، اس پوری زمین کو اپنی مٹھی میں لے لیتے ہو. کیا یہ سارے مدارس تمہارے سامنے ہو؟ کیسے کیسے ہم اسٹیج بائی اسٹیج تم کو اس یہاں تک پہنچاتے ہیں. تم پہلے کچھ بھی نہیں تھے، اور ہم نے تم کو اس حد تک پہنچا دیا کہ آج تم ہم سے بحث کرنے لگے کہ میں کیسے پیدا ہو جاؤں گا دوبارہ. کیا یہ واقعہ تمہارے سامنے روز نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ انہی غذاؤں سے جو تم نے کھائیں، انہی کا ایک ست تمہارے اندر مادہ حیات کی شکل میں پیدا ہوتا ہے، اور اسی کے ذریعے تم ایک جیتے جاگتے انسان کا روپ اختیار کرتے ہو. یہی سرد مٹی، خاموش اور بے جان مٹی، ایک زندہ مدبر، مفکر، ایک سائنسداں اور ایک ڈاکٹر کو وجود میں لاتی ہے. تم دیکھتے ہو روز تمہارے سامنے واقعہ ہوتا ہے. اس کے بعد یہ سوال کہ جب ہم مردہ مٹی ہو جائیں گے تو ہمیں زندگی کہاں سے آ جائے گی، یہ سوال کرنے کا جواز کہاں سے پیدا ہوتا ہے؟ پہلے کیا تھے تم؟ کیا پہلے ایک مردہ مٹی نہیں تھے؟ ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا. فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ، پھر یہ اسٹیجز اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے. ان سارے اسٹیجز کو اگر آپ دیکھیں، اگر یہاں کوئی بورڈ ہوتا تو میں آپ کو چاک اور اس کی مدد سے سمجھا دیتا. قرآن کریم نے ان سارے اسٹیجز کو جو بیان فرمایا ہے پہلے، اس کو آپ دیکھ لیں. لائی جنگ لائی، ابھی سمجھاؤ آپ کو. لائی دے دیجیے، گلاس لگانا ہے تو گلاس ہی لگائیں. فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ. یہ اسٹیجز ہیں جو انسان کو پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے. ہم تمہیں پہلے کیا بناتے ہیں، پھر کیا بناتے ہیں، پھر کیا بناتے ہیں. پہلے تم ایک مٹی ہوتے ہو، پھر اس کے بعد تم ایک پانی بنتے ہو، پھر اس کے بعد تم نطفے کی شکل اختیار کرتے ہو، پھر تم ایک علاقہ بنتے ہو، پھر تم مضغہ بنتے ہو، تین اندھیروں کے درمیان، اور اس کے بعد پھر ہم تم کو ایک مدت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں، پھر تم زندگی میں باہر آتے ہو. یہ سارے وہ عمل ہیں جو تمہارے پیدائش سے پہلے ہوتے ہیں. اس کے بعد ایک دوسری زندگی پھر شروع ہوتی ہے، وہ زندگی ختم ہو کر ایک نیا چیپٹر شروع ہوتا ہے کہ تم باہر زندگی میں آتے ہو، پھر ایک بچہ، بچے سے پھر جوان بنتے ہو، مسلسل تمہاری صلاحیتیں نشو نما پاتی ہیں، آگے بڑھتے جاتے ہو، اور اس کے بعد پھر اس میں اضمحلال ہوتا ہے اور تم نیچے کو بڑھا پانا شروع ہوتا ہے. یہ سفر مسلسل دو تین دفعہ ہوتا ہے، کمزور سے طاقتور بنتے ہو، طاقتور سے پھر کمزور بنتے ہو، کمزور سے بھی طاقتور بنتے ہو. جب یہ عمل جاری ہے تو کیوں یہی سلسلہ کنٹینیو نہیں رہ سکتا، اور آئندہ تمہاری زندگی مزید مکمل شکل میں ایک بار پھر کیوں پیدا نہیں ہو سکتی؟ ایک بار تم ہر چیز دنیا میں اپنی بہتر، یعنی سروائیول دی فٹیسٹ جو ہے نا، بہتر اس کی طرف بڑھ رہی ہے، مزید ارتقا کر رہی ہے، ہر شکل بہتر سے بہتر انداز میں وجود میں آ رہی ہے، اگلے اسٹیج میں بہتر شکل اختیار کر رہی ہے، تو یہ زندگی ایک بہتر شکل میں، آخرت کی شکل میں ظاہر ہو، اس میں تمہیں کیوں شک ہوتا ہے؟ ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ، سب کچھ تمہارے سامنے ہوتا ہے. ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ ثُمَّ لِتَكُونُوا شُيُوخًا. تو قرآن کریم نے یہ اسٹیج یہاں اس طرح سے بیان فرمایا اس آیت میں، اور اس میں 18ویں پارے کی آیت میں دیکھیے، آگے چل کر ابھی چند رکوع کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسٹیجز کو اس طرح سے بیان فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین ثم جعلناه نطفۃ فی قرار مکین ثم خلقنا النطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فکسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر. ہم نے انسان کو مٹی کے ست سے بنایا، سلالتم من طین، مٹی کے ست سے، یعنی وہ ایکسٹریکٹ جو آپ مٹی سے پیدا شدہ غذاؤں کے ذریعے حاصل کرتے ہیں، اس کے ذریعے، اس ست سے ہم نے بنایا. اس کا
जो एक एक्सट्रैक्ट निकलता है, जूस जो उसका निकलता है, उसके बाद फिर हमने तुमको एक नुतफे की शक्ल में, एक करारे मकीन में, यानी एक ऐसे मकान में जो बिल्कुल तुम्हारे मुताबिक था, इक्वल था तुम्हारे जिस्म के, उसमें हमने तुम्हें सेट किया। इसके बाद हमने तुम्हें उसको एक उसको नुतफे की शक्ल दी, अलाके की शक्ल दी, फिर अलाके के लफ्ज़ की तशरीह करनी पड़ेगी इसलिए मैं अलाका को अलाका ही कह रहा हूँ। फ़खलक़ना अलाक़ता मुज़गतन, फिर उस अलाका को हमने मुज़गा की शक्ल दी। इन्होंने जो लफ्ज़ बोला है ये बोला है, अलाका अरबी में जोंक को कहते हैं, इन्होंने यहाँ पर बोला है लोथड़ा, और फिर लोथड़े को बोटी बताया है, मुज़गा बोटी का तर्जुमा किया है। मुज़गा अरबी में या इसके मुज़ के माना चबाने के आते हैं, इसलिए मैं मुज़गे को मुज़गा ही कह रहा हूँ। उसको हमने फिर मुज़गा बनाया। फ़खलक़ना अलमुज़गा इज़ामन, और फिर हमने उस मुज़गे में हड्डियाँ पैदा की। फ़कसरुल इज़ाम अलहमा, फिर उन हड्डियों पर हमने गोश्त चढ़ाया। सुम्मा अनशा अनाहु खल्कन आखर, और फिर इस स्टेज पर अगर हमने फिर एक नई मखलूक पैदा की, ये अल्फाज काबिल तवज्जो हैं, सुम्मा अनशा अनाहु खल्कन आखर, फिर हमने एक नई मखलूक पैदा की। इन अल्फाज की मानवियत को जानने के लिए देखिए हम पहले दोनों आयतों को इक्वल करके लिखते हैं, फिर आप देखिए कि इनमें क्या शक्ल बन के आती है जदीद साइंस तहकीकात की रोशनी में, जो जेनेटिक साइंस की नदी जदीद तहकीकात हैं, जो कुरान करीम जो दलील दे रहा है वो किस तरह से परफेक्ट और बिल्कुल टू द पॉइंट दलील है, एग्जैक्ट दलील है। इन दोनों आयतों को आप साफ साफ बराबर बराबर लिखें तो आपकी समझ में आएगी। पहली बात तो ये कि इससे इंसान की पैदाइश के जरिए बहुत से नजरियात रहे हैं हमेशा, लेकिन एक नजरिया है प्री फॉर्मेशन थ्योरी कहते हैं उसको, यानी आदमी जो है मादे हयात में, चाहे वो मर्द का हो चाहे औरत का, मुकम्मल शक्ल में एक बीच की शक्ल में मौजूद रहता है। ये प्री फॉर्मेशन थ्योरी बहुत दिन से चल रही है जेनेटिक साइंस में। एक बीज, जैसे नीम का बीज है, जैसे इमली का बीज है, वैसे एक पूरा बीज है, उसमें सर हाथ पैर सलाहियतें सब कुछ उसके अंदर होती हैं उसके अंदर, और वही डेवलप होता है। फिर जैसे बीज बड़ा होकर पेड़ बन जाता है, वही डेवलप होता है। ये प्री फॉर्मेशन थ्योरी बहुत चलती रही, लेकिन जदीद थ्योरी जो है वो है जिसको कहते हैं फ्यूज़न थ्योरी, यानी मिक्स होकर के, ये मिक्स होकर के जो क्रोमोसोम्स होते हैं, ये साइंस का फिर लेक्चर बन जाएगा, 23-23 क्रोमोसोम के 40 बन करके ये एक मिक्स होकर के बनता है एक सेल, और उससे जो है पैदाइश होती है। गोया उसमें मर्द का शेयर और औरत का शेयर बिल्कुल इक्वल होता है, बिल्कुल बराबर होता है, 23 इसके 23 उसके। इसमें एक क्रोमोसोम का फर्क होता है एक्स वाई और एक्स, डबल एक्स और एक्स वाई का फर्क होता है बस, मतलब दोनों इधर से भी 23 इधर से भी 23 आगे 46 आगे एक सेल बनता है, उससे पैदाइश पूछनी आती है। क्लोनिंग इस बात का नाम है कि वो सेल से पैदा कर लेते हैं, आदमी को सेल से पैदा कर लेते हैं, इसको कहते हैं क्लोनिंग। उसमें औरत की जरूरत नहीं पड़ती या औरत को मर्द की जरूरत नहीं पड़ती। यूँ समझिए कि जैसे बीज आपने पेड़ बोया, पेड़ बोकर पौधा बनाया, एक शक्ल तो ये होती है, और एक आपने पौधा लगा दी, वहाँ पर आपको बीज बोने की जरूरत पेश नहीं आती, सीधे पौधे से पेड़ बन जाता है। क्लोनिंग है पौधे से पेड़ बनाना। सेल बनता है 23-23 मिला के 46 से, उससे सेल बनता है, वो सेल से पैदा कर लेते हैं बजाय इसके कि वो क्रोमोसोम से पैदा करें। तो ये तो जदीद क्लोनिंग की थ्योरी है, लेकिन ये कुरान करीम में क्लोनिंग थ्योरी का भी इशारा है, उसको भी हज़रत ईसा को पैदा किया गया या हज़रत आदम को पैदा किया गया बग़ैर नुतफ़े इमशाज के। लेकिन आजकल की जो ये फ्यूजिंग थ्योरी है, यानी मखलूत करके मिक्स करके जो है पैदाइश वजूद में आती है, इस थ्योरी के लिए कुरान करीम ने सूरह दहर में पहली बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफ़तिन अमशाजिन नब्तली, हमने इंसान को एक मखलूत नुतफ़े से पैदा किया है,
ایک مخلوط سے پیدا کی. نطفہ امشاج کا لفظ جو ہے نا یہ خالص سائنٹیفک حقیقت ہے جو اب یہ 20ویں صدی کے اندر لوگوں نے دریافت کیا ہے. قرآن کریم نے اس کو پہلے سے بولا, من نطفۃ امشاج نبتلی وجعلناہ سمیعا بصیرا. اب اس کے بعد آدمی یہ ہوتا ہے کہ آدمی جب اپنی مطلب عورت سے کے قریب جاتا ہے اور اس کے بعد یہ نطفہ امشاج ہوتا ہے, 5 دن تک یہ اس کے رحم میں نہیں جاتا. 5 دن تک جو ہے عورت کا جو اوا ہوتا ہے, اول ہوتا ہے بیضہ اس کو آپ کہتے ہیں, اس کے اندر یہ اسپرم چلا جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک مکان کی طرح سے بنایا ہے, بالکل جیسے کھوکھلا مکان ہوتا ہے, اس میں ایک کھڑکی سے چھوٹا سا چھید ہوتا ہے, اس اوا کے اندر چھوٹا سا چھید ہوتا ہے, اس میں اسپرم چلا جاتا ہے, بالکل اسی کے سائز کا ہوتا ہے. اور وہ اس کو ایک جھلی سے ہوتی ہے جو پھٹ جاتی ہے, شیشہ لگا ہوا شیشے کے اوپر, اور اس کے اندر وہ چلا جاتا ہے. یہ ہے قراری مکین. ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین, یعنی وہ اسپرم ٹھیک اسی کے سائز کا مکان اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے, اسی کے سائز کا مکان. ہمارے قدیم مفسرین جو ہے اس کی تفسیر کرتے تھے قرار مکین کی, رحم ماں کا, ماں کا جو رحم ہے یہ 5 دن تک وہ اس طرح سے رہتا ہے. 5 دن کے بعد وہ رحم کی نلی کے ذریعے رحم میں جاتا ہے, اور پھر وہاں جا کر وہ فراش جو قرآن کریم نے کہا نا کہ ہم آپ اس کو ایک بستر مہیا کرتے ہیں, وہ نرم دہ جھلی میں بالکل جو جھلی اس کے ساتھ جاتی ہے اس پہ بالکل ایسے آرام کرتا ہے جیسے کسی فوم کے گدے پہ آرام کر رہا ہے. اس کے بعد قرآن کریم نے یہ نطفے کے بعد جو 15 دن ہی پوزیشن رہتی ہے یہ, یعنی 5 دن وہ اور 10 دن وہ اندر وہ ڈیولپ ہوتا ہے, دھیرے دھیرے ڈیولپ ہو کر کے وہ مڑنا شروع ہوتا ہے, اور مڑ کر وہ لمبائی شکل بنتی ہے اس کی. 15 دن بعد وہ 2 سینٹی میٹر کا تقریباً ہو جاتا ہے. 2 سینٹی میٹر کا ہونے کے بعد وہ گھومنا شروع ہوتا ہے. جینیٹک سائنس کے ماہرین اس کو سی کہتے ہیں کہ وہ سی کی شکل بن جاتی ہے. کوئی اس کو نال کہتا ہے, سول شیپ ہو جاتا ہے اس کا, یعنی جوت جیسے سول ہوتا ہے نا ایسا شیپ بن جاتا ہے, جیسے گھوڑے کی نال ہوتی ہے, وہ لفظ بولتے ہیں وہ اس کے لیے. قرآن کریم نے اس کے لیے بولا ہے ثم من علقتی, پھر ہم اس کو جونک بناتے ہیں, پھر ہم اس کو جونک بناتے ہیں. جینیٹک سائنس کے بھائی ایک ماہر ہیں ڈاکٹر کیس مورے, وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم نے جس لفظ کا انتخاب کیا ہے وہ بالکل ایگزیکٹ علاقہ ہی یہاں ہونا چاہیے. اس لیے کہ جب آپ آج کل کے سائنسدان جو 2 لفظ بولتے ہیں کہ نطفے کے بعد 2 ہفتے کے بعد جو پوزیشن اختیار ہوتی ہے وہ بڑھ کر گھومنا شروع ہوتا ہے, یہ بالکل وہ شکل ہوتی ہے جب جو خون پینے کے بعد مڑ جاتی ہے, خون پینے کے بعد مڑ جاتی ہے. یہاں پر اگر آپ سی کا لفظ بولتے ہیں چونکہ وہ سی کی شکل اس لیے اختیار کرتا ہے, اسپرم کو گھوم کر وہ سارے اعضاء قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں ایک دوسرے کے گول گول دائرے میں, اس لیے وہ اس کو سی کہتے ہیں, لیکن وہ گھوم جاتی ہے خون پینے کے بعد. ایک تو یہ کہ اس پوزیشن میں اس میں سختی نہیں ہوتی, ہڈی نہیں ہوتی, اس لیے اس کے لیے جونکی کا لفظ مناسب ہے. پھر چونکہ وہ ماں کے جسم سے خون حاصل کرتا ہے اس لیے بھی اس کے لیے جونک کا لفظ مناسب ہے. پھر چونکہ وہ جونک کی طرح رحم کی دیوار سے چپٹ جاتا ہے اس لیے بھی اس کے لیے جونک کا لفظ مناسب ہے. اور پھر نرم مڑنا جڑنے والا لفظ ہے. اور پھر یہ کہ جونک خود ایک زی حیات مخلوق کا لفظ ہے, جوتے کا تلا تو کتنا بھی ترقی کر جائے آدمی نہیں بن سکتا, سول شیپ یا کوئی بھی چیز آپ سی جو ہے کتنی بھی ترقی کر جائے آدمی نہیں بن سکتا. جب ذکر ایک زی حیات شے کا ہے تو مثالیں وہیں سے آنی چاہیے, وہیں سے آنی چاہیے جو خود ایک زی حیات شے ہوتی ہے. اور پھر چونکہ خود سائنس اس بات کو مانتے ہیں کہ کائنات میں زندگی کا آغاز پانی سے ہوا ہے, اور پانی میں جو کیڑے پیدا ہوئے سب سے پہلے انہوں نے جونک کی شکل اختیار کی تھی, تو اگر انسان کی پیدائش کا بیان ہے تو ٹھیک اسی سلسلہ حیات کے اس پہلی چیز کو بیان کرنا چاہیے جہاں سے ان کی زندگی کا آغاز ہوا ہے, یعنی جونک. علاقہ کا لفظ جتنا ایکوریٹ ہے, جینیٹک سائنس جتنی بھی لفظ بولتی ہے اس کے مقابلے میں سب سے بہترین لفظ ہے. یہ دوسری پوزیشن ہے ہم نے علاقہ کا لفظ, یہاں پہ اللہ نے علاقہ کا لفظ بولا ہے. ڈکشنری میں کہیں بھی دیکھیں آپ علوقہ جوک کو کہتے ہیں, علاقہ یا علوقہ, یہ سب جوک کے معنی میں آتا ہے. اس میں کتنے مفہوم آ گئے جوک کے لفظ میں, وہ پوزیشن بھی آ گئی, وہ شکل بھی آ گئی بالکل, وہ سارے تصورات بھی آ گئے, اور زندگی وہ بگننگ جو ہونی چاہیے وہ بھی آ گئی. یہ خوبی نہ سی میں موجود ہے, یہ خوبی نہ نال کے لفظ میں موجود ہے, سول شیپ کے اندر یہ خوبی موجود نہیں. پھر اس کے بعد اللہ نے اگلا سیکشن دیا 2 ہفتے کے بعد, 3 ہفتے کے بعد جو شروع ہوتا ہے, اس کے بعد یہ ٹھوس ہونا شروع ہوتی ہے, یہ جونک یہ گوشت کی بوٹی کی شکل اختیار کرتی ہے, اور اس کے اندر ریڑھ کی ہڈی کے مہرے بننا شروع ہوتے ہیں. بیچ میں جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس کے مہرے بننا شروع ہوتے ہیں,
और ये ऐसा लगता है जैसे किसी ने दांत से गोश्त की बोटी चबाई हो। अरबी में मुज़ के माना चबाने के आते हैं, मुज़ के माना चबाने के आते हैं। एक इसके लिए सिर्फ बॉडी का तर्जुम मुनासिब नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसके लिए लफ्ज मुज़गा बोला है। और कोई भी आदमी अगर इस पोजिशन में देखे कि जब जोंक के बाद वो बोटी की हैसियत अख्तियार करता है तो उसके ऊपर वो दांतों के से निशान दिखाई देते हैं, वो जो मोहरे बनने के निशान होते हैं, जो जो रीढ़ की हड्डी के मोहरे बनते हैं अगले 4 हफ्ते के अंदर, यानी 6 हफ्ते मुकम्मल होने के बाद जो शक्ल बनती है वो बिल्कुल एक चबाई हुई बोटी की होती है, जैसे किसी ने। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने इसलिए बोटी का लफ्ज़ नहीं बोल के मुज़गा का लफ्ज़ बोला है, यानी उसमें चबाने का तसव्वुर और मफहूम और वो तमसील शामिल है। और ये बिल्कुल ऐसा है जैसे अल्लाह ताला अंदर से देख रहा है कैमरे लगा कर, अल्लाह यानी जो जो मराहिल गुजरते हैं, सुम्मा मिम मुज़गतिम, ये शक्ल रहती है। और इस शक्ल में जो स्पर्म की तरतीब है कभी कभी सेट होती है और कभी सेट नहीं भी होती है। ये जो 23-23 का जो कम्बिनेशन है कभी बिगड़ जाता है। बिगड़ने की शक्ल से ये होता है कि कभी वो इंसानी शक्ल के बजाय किसी और शक्ल की तरफ मुड़ जाता है वो शेप, या कभी ऐसा होता है कि उसकी कोई आदमी लून जाए लंगड़ा या ऐसा पैदा होने लगता है। तो ये बड़ा नाजुक मरहला होता है। अगर उस वक्त जो है ये तरतीब बदल जाए तो शक्ल कुछ से कुछ हो जाए, इसलिए कुरान करीम ने इसे स्टेज के अंदर बोला है लफ्ज़ मुखल्लका वगैरह मुखल्लका, सुम्मा मुज़गतिन मुखल्लकतिन वगैरह मुखल्लकतिन, यानी उस वक्त जब ये जोंक बॉडी की शक्ल इख्तियार कर रही चबाई हुई, ये एक ऐसा मरहला है जब वो मुखल्लका भी हो सकता है गैर मुखल्लका भी, यानी वो तरतीब क्रोमोसोम्स की सही सेटिंग भी इख्तियार कर सकती है और गलत भी। ये ठीक साइंसदानों की तहकीकात के मुताबिक है, यानी इसी स्टेज के अंदर वो मुखल्लका या गैर मुखल्लका कुछ भी हो सकता है। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है जो अगला पोजीशन है मुज़गा, मुज़गे के बाद जो आती हैं सारी 4th हफ्ते के अंदर ये मुज़गा जो है इसमें जो है हड्डियाँ बनने का आगाज़ हो जाता है, और उसके बाद फिर उसके अंदर सर की खोपड़ी और क्या कुछ सर की गोलाई बननी शुरू हो जाती है। और शुरू में जब तक के ये 12 हफ्ते नहीं गुजर जाते, जब तक ये 12 हफ्ते नहीं गुजर जाते, इसमें जो शक्लें आदमी गुजरती हैं जोंक जोंक से बनती है मछली, मछली से फिर मछली की शक्ल से आकर के फिर बननी शुरू हो जाती है, मिसाल तौर पर लबूना जो हैवानात होते हैं दूध वाले जो हैवानात होते हैं उनकी शक्ल बनना शुरू हो जाती है। और उसके बाद फिर जो ज़्यादा बड़े गाय बैल हैवानात हैं लबून दूध वाले पिस्तानी जिन्हें कहते हैं, जब उनकी शक्ल बनना शुरू हो जाती है 12वें मरहले तक, ये सब हैवानी मराहिल होते हैं। अगर आप ऑपरेशन करके देखें तो एक बैल के या एक मछली के या किसी के उसमें जो है जनीन में कोई फर्क नहीं होगा किसी भी किस्म का। 12वें हफ्ते तक ऑपरेशन कर कर आप देखें तो ये सारे मरहले सब पर गुजरते हैं, सारे मरहले। यानी इस स्टेज में जो तीसरा स्टेज है जो मुज़गा इज़ाम और लहम का स्टेज है, इसके अंदर ये सारे मरहले सबके ऊपर गुजरते हैं। और ये पहले मछली की शक्ल इख्तियार करता है, उसके बाद फिर पिस्तानी और लबूनियों की शक्ल इख्तियार करता है, फिर बैल और घोड़े की शक्ल इख्तियार करता है ये सारा, और वो सब मराहिल बिल्कुल। और उसके बाद इस मरहले में आकर ये बंदर की शक्ल इख्तियार करना शुरू कर देता है आखिरी स्टेज में लहम के बाद, यानी आखिरी जो होता है यानी 12वां हफ्ता, 12वें हफ्ते में ये बिल्कुल बंदर की शक्ल हो जाता है जनी। अगर आप एक बंदर की मादा का ऑपरेशन करें और इंसान का दोनों को रखें तो आप कोई फर्क नहीं कर पाएंगे किसी भी किस्म का, आज़ा में तरतीब में और उसकी शक्ल सूरत में बिल्कुल यकसा होंगे ये दोनों। और इसके बाद फिर अल्लाह ताला वाज़े करना शुरू करता है और उसको मोड़ता है इंसानी शक्ल की तरफ, 13वें हफ्ते से इंसानी शक्ल की तरफ मोड़ता है। ये मरहला है 4th स्टेज, लिनुबय्यिन लकुम, ताकि तुम जाहिर होना शुरू हो जाओ, तुम जो इंसान हो, यानी तो इंसान की पोजीशन तुम्हारी। और यहाँ घास उस रूह से कर देता है जहाँ से रूह अरवाह जुनूद मुजन्नदा हैं। ये ठीक वही स्टेज साइंस ने बता रहे हैं कि जब वो बंदर का हयोला इंसान की शक्ल अख्तियार करना शुरू करता है, उस स्टेज के ऊपर वो इंसान बनना शुरू हो जाता है, वो इंसान का रूप इख्तियार कर लेता है, वो एक नई पैदाइश होती है, इसलिए कि उसका कोई फॉर्मेशन और उसकी कोई बेस पहले से नहीं होती। पहले से वो मछली घोड़ा गधा और बंदर बनता हुआ ही आता है, वहाँ पर इंसानियत का उसमें इंसानियत की कोई रमक नहीं होती, यानी कोई प्री फॉर्मेशन थ्योरी नहीं है कि पहले से बना बनाया इंसान था जो एकदम बढ़ के इंसान बन गया, बल्कि ये हर यहाँ पर आकर एक नई तख्लीक होती है।
نہیں, فوری طور سے اللہ کا فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ اب اس کو جانوروں کی صف سے نکال کر ایک نئی شکل دی جائے, یعنی اس کو انسان بنایا جائے. ثم انشأناہ خلقاً آخر, پھر یہ ہم تم کو ایک نئی شکل پیدا کر دیتے ہیں. فتبارک اللہ واسع الخالقین. یہ اچانک کیوں ہوتا ہے یہ انقلاب؟ یہ بندر بنتے بنتے آدمی کیوں بن جاتا ہے؟ یہ اعضا جو اس شکل میں ڈھل سکتے تھے, ادھر کو موڑ سکتے تھے, یہ کبھی گھوڑا بھی بن سکتا تھا, کبھی بیل بھی, کبھی مچھلی بھی, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو فوری طور سے انسان بنانے کا فیصلہ کرتا ہے اور پھر وہ متوازن اور مرتب شکل میں انسان کے روپ میں ظاہر ہو جاتا ہے. تبارک اللہ واسع الخالقین. تو یہ کیا اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ زندگی کے ہر مرحلے پر خدا تازہ فیصلے کرتا ہے, ہر زندگی کو نیا روپ دیتا ہے, زندگی کو نئے موڑ دیتا ہے؟ کیوں وہ اس دنیا کی زندگی کو ایک نیا موڑ نہیں دے سکتا؟ کیوں وہ آخرت کو نہیں وجود میں لا سکتا؟ کیوں اس بیچ سے وہ تمہاری دوبارہ پیدائش نہیں کر سکتا؟ یہ واقعہ تمہارے سامنے روزانہ ہوتا ہے. ثم انشأنا خلقاً آخر, فتبارک اللہ رب العالمین. اور اس کے بعد جو الفاظ اللہ تعالیٰ نے بولے ہیں, مثال جتنے بھی, یعنی یہاں تو میں چونکہ صرف اسی آیت کی شرح کر رہا ہوں, اس سے متعلق آیات کو نہیں بول رہا, لیکن جتنے بھی الفاظ اللہ تعالیٰ نے بولے ہیں ہر لفظ میں کسی نہ کسی سائنسی حقیقت کی طرف زبردست اشارہ اس آیات کے اندر موجود ہے. میں نے بارہ آپ سے کہا کہ قرآن کریم کوئی سائنس کی کتاب نہیں, اور درمیان میں جب سائنسی تفصیلات آ جاتی ہیں تو ایسا لگتا ہے کوئی سائنس کا لیکچر ہو رہا ہو, لیکن یہ بات کہ جب یوں کہا جائے کہ یہ خداوند علیم کی کلا کتاب ہے اور یہ وہ ہے جس نے اس کائنات کو بنایا ہے, تو یہ بات اس میں اپنے آپ انکلوڈ ہو جاتی ہے کہ اس کی کوئی بات بھی کائنات کے حقائق کے خلاف نہیں ہو سکتی, کیونکہ کہنے والا وہ ہے جو بنانے والا ہے. تو اس لیے یہ دعویٰ, حالانکہ سائنس کی کتاب نہیں ہے, مگر یہ دعویٰ اس میں اپنے آپ انکلوڈ ہے, اس کی جو بات بھی ہوگی وہ حقائق کے مطابق ہوگی. وَنُقِرُ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, اس کے بعد ہم تمہیں ٹھہرائے رکھتے ہیں, ہم تمہیں یعنی اب ٹھہراتے ہیں, اب تک تم ٹھہرے ہوئے نہیں تھے. چوتھے مہینے سے, یہ تیرہویں ہفتے سے جو تم انسانی شکل میں ڈیولپ ہوتے ہو, یہاں پر اب ہم تمہیں اسٹل کر دیتے ہیں. اب چوتھے مہینے سے نویں مہینے تک جو تم ہوتے ہو, تو یہ صرف ٹھہراؤ ہوتا ہے تمہارا, یعنی وہی صلاحیتیں تمہاری بڑھتی ہیں, پھیلتی ہیں, نشو نما پاتی ہیں, تمہاری دماغی, تمہاری جسمانی صحت, یہاں سے گویا تم ٹھہرتے ہو. نقر, اس اسٹیج سے جب ہم خلق آخر کرتے ہیں تب سے تم ٹھہرتے ہو, یہاں سے آن کر تم ٹھہرے. اب تک تو تم چینج ہو رہے تھے, ٹرانسفر ہو رہے تھے ایک سے دوسری شکل میں, لیکن یہاں کے تم ٹھہر جاتے ہو, اور ٹھہر جانے کے بعد یہاں سے اب تمہارا فارمیشن ہوتا ہے, یہاں سے تم ڈیولپ ہوتے ہو نوے مہینے تک, الا اجل مسمن, یا جو بھی طے ہم تمہارے لیے مدت کی ہے. ثم نخرجکم طفلا, اب یہ اندر کا سفر شروع ہوتا ہے, اب تم باہر کی زندگی میں دیکھو. پھر ہم تم کو ایک چھوٹا سا بچہ بنا کر نکالتے ہیں, تمہارے اعضاء ناتواں ہوتے ہیں, تمہیں جن اشیاء, جن غذاؤں کی ضرورت ہے وہ فوری طور سے ہم تمہیں فراہم کرتے ہیں. سائنسدان اس بات کو مانتے ہیں کہ ایک بچے کے لیے جو دودھ اسی وقت ماں کے اندر پیدا ہوتا ہے وہی اس کے لیے سب سے بہترین غذا ہے. اس کی صلاحیتوں کے اعتبار سے, اس کی جسمانی, اس کی معدے کی قوت جو ہضم کرنے کی ہے, ہر اعتبار سے اس کی جسمانی چیزوں کو, جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ ساری اس دودھ میں موجود ہیں, وہ ساری چیزیں, اور وہ بلا مشقت کے اس کو دستیاب ہوتا ہے. اور چونکہ وہ ضعیف و کمزور ہے, کہیں جا نہیں سکتا, اس لیے ٹھیک اسی گود میں پیدا ہوتا ہے جس گود میں وہ آرام کر رہا ہوتا ہے. اسے کہیں جانا نہیں پڑتا, اس کے لیے تلاش کے لیے جانا نہیں پڑتا. جہاں ماں اس کو محبت سے چمٹاتی ہے وہیں اس کے لیے غذا کا انتظام ہوتا ہے, اس کو ایک انچ بھی کہیں جانا نہیں پڑتا, اور ٹھیک وہ غذا اس کے لیے. اور چونکہ اس غذا کے مرحلے پر اس کے لیے نہ دانتوں کی ضرورت ہے نہ کسی شے کی, اس کے پاس دانت بھی نہیں ہے جو کوئی ٹھوس چیز کھا سکے, اس کا کوئی معدہ بھی نہیں ہے طاقتور جو اس کی سخت چیز کو ہضم کر سکے, اور ایک تھوڑی سی غذا میں اس کو ساری چیزیں, سارے نشاستے اور سارے لحمیے اور سارے پروٹینز چاہیے جو اس کے جسمانی ضرورت کے مطابق ہیں, وہ سارے اللہ تعالیٰ نے جتنے صحیح کمبینیشن کے ساتھ ماں کے دودھ میں دے دیے ہیں. ظاہر بات ہے کہ وہ سب ایک پلان ہے, وہ ایک پلان ہے, ایک پروگرام ہے. ثم لتبلغوا اشدکم, پھر تم اپنی جوانی کو پہنچتے ہو, یہ سب تمہارے یہاں انقلاب آتے ہیں زندگی میں. ومنکم من یتوفا, اور پھر کوئی تم میں سے ٹائم سے پہلے ختم ہو جاتا ہے. ومنکم من یرد الی ارذل العمر, اور کوئی پھر ارذل عمر کو پہنچتا ہے, یعنی اس کی ساری وہ صلاحیتیں جو تمہیں بڑا جاگتا دوڑتا بھاگتا نظر آ رہا تھا, زمین پہ پیر مارتا تھا, زمین میں پائیں نکل آتا تھا, دیکھتے ہو کہ بالکل کچھ دن کے بعد نل, کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر, کوئی طاقت بھی نہیں ہے, وہ دنیا چلا جاتا ہے. یہ کائنات جو تمہیں آج اتنی دوڑتی بھاگتی نظر آ رہی ہے پوری طاقت کے ساتھ, تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ طاقتیں ختم ہونے والی نہیں ہیں, لیکن ایک شدید شباب, ایک جوان انسان کو دیکھو اور پھر چند سال بعد اس کا بڑھاپا دیکھو, تو کیا تم یہ توقع نہیں کرتے کہ اس کائنات کے لیے بھی کوئی بڑھاپا
اس کائنات کے لیے بھی کوئی زوال ہو سکتا ہے، ممکن ہے؟ جوان تو یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے لیے ایسا کچھ نہیں ہوگا، لیکن یہ واقعہ روز ہوتا ہے، تمہارے آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے، تو اس کائنات کے لیے واقعہ کیوں نہیں ہوگا؟ لکھ لا عالم باد علم شیا. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ جتنے فلسفے جھاڑتا تھا جوانی میں، بڑھاپے میں اس کی ساری صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں، کچھ نہیں کہہ سکتا. یہ ایک مثال اللہ نے دی. دوسری مثال اللہ تعالیٰ نے دی، وتر الارض حامدۃ، تم زمین کو دیکھو جو بالکل مردہ ہو جاتی ہے، سوکھی پڑی ہے، دیکھتے ہو بالکل سوکھی پڑی ہے، ایک برسات گزر گئی، گرمی آئی، جڑیں سوکھ گئیں گھاس کی. فیضہ انزل علی الما، پھر ایک دم ہم نے اس کے اوپر پانی نازل کیا، اہتزت دو جاگ گئی، وربت پھل پھلا اٹھی، پھیل گئی، پھول گئی، وامبتت من گل زوجم بہیج، پھل پھول سب کچھ نکل آیا، ایک دم زندہ و توانا ہو گئی. خشک شاخیں لگ رہی تھیں جیسے سوکھی لکڑی ابھی چولہے میں ہم جلا لیں گے، لیکن دیکھتے ہیں کہ اس میں تو رنگ برنگ کے خوشنما پھول نکل آئے. گھورے کے اندر سے گلاب کے پھول نکل آتے ہیں، تو اس گھورے میں سے دنیاوی زندگی کے آخرت کی زندگی کیوں نہیں پھول سکتی؟ کیوں یہ پھول نہیں نکل سکتا؟ اسی گھورے میں جو تمہیں مردہ دکھائی دیتا ہے، کیوں تمہیں اس میں کیوں مشکل دکھائی دیتا ہے؟ تمہیں اس میں کیوں شک ہوتا ہے؟ یہ واقعہ تمہارے سامنے مردہ زمین، بالکل ایسی جو ہے خشک زمین پڑی ہوئی، بالکل پھٹ رہی ہے مارے خوشی کے، مارے خشکی کے، گورا کیچڑ ہے، اس کے اندر سے رنگ رنگ کے خوشنما خوشبودار پھول نکل رہے ہیں سڑے ہوئے کچرے کے اندر سے. یہ انقلاب ماہیت تم اس کائنات میں دیکھ رہے ہو، تو اسی ٹوٹی پھوٹی دنیا سے ایک وہ عالم جو مکمل شکل میں نکل آئے، تمہیں کیوں مشکل دکھائی دیتا ہے؟ کس لیے اس کا امکان نہیں ہو؟ اللہ نے دو دلائل بیان کرنے کے بعد بیان فرمایا، ذالک، ان تمام چیزوں ثابت ہوتا ہے، بأن اللہ هو الحق، کہ اللہ سچا ہے، وأنه يحيي الموتى، کہ وہ مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، وأنه على كل شيء قدير، کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے، یہ سارے اسٹیج وہ چینج کرتا ہے، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، اور یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ قیامت کو آنا چاہیے. یہ کیوں ثابت ہوتا ہے؟ یہ ان ساری چیزوں سے اس لیے ثابت ہوتا ہے کہ جب اس کائنات میں سارا نظام تم دیکھ رہے ہو، ایک انتظام تم دیکھ رہے ہو، تو یہ اپنے آپ نکل رہا ہے کہ اس کا کوئی ناظم ہے، یعنی وجود ہے اس کا. اور جب ناظم ہے تو اس میں طاقت بھی ہے اور اس میں پلاننگ بھی ہے، یہ بھی تم دیکھ رہے ہو، کیونکہ انتظام ان دونوں چیزوں کے بغیر نہیں ہو سکتا. تو جب اس میں طاقت بھی ہے تو ان اللہ علی کل شیء قدیر تو اپنے آپ ثابت ہو رہا ہے. یہ انسان کا نطفے سے علقہ، علقہ سے سب کچھ بننا، کیا اس میں قدرت ظاہر نہیں ہو رہی؟ اور کیا اس میں انتظام ظاہر نہیں ہو رہا؟ اور پھر زمین کا خشک ہو کر اور خشکی سے پھل پھول میں تبدیل ہو جانا، کیا اس میں انتظام ظاہر نہیں ہو رہا؟ تو الحق کے لفظ میں ساری چیزیں پوشیدہ ہیں. الحق کا مطلب ہے، عربی میں آتا ہے مطابق واقعہ، اور الحق کا مطلب ہوتا ہے سچا، اور الحق کا مطلب ہوتا ہے سنجیدہ. یہ سب لفظ الحق کے. تو اللہ تعالیٰ کو یہ تینوں باتیں کہہ رہا ہے، ایک یہ کہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ ہے، اس کا ہونا حق ہے، کیونکہ وہ نہ ہوتا تو یہ سب کچھ کیوں حیرت انگیز باتیں ہو رہی ہیں؟ کیوں زندگی کے خاص مرحلے پر مڑ کر بندر سے آدمی کی شکل میں تبدیل ہو جاتا ہے ماں کا جنین جو ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہ کس کی پلاننگ ہے؟ یہاں کوئی پلاننگ ہے؟ یہاں کوئی دیکھ بھال ہے؟ تو اس سے یہ کہ اللہ ہے، ایک تو یہ ثابت ہوتا ہے. پھر یہ کہ جو حق کا مطلب سچا بھی ہے، تو یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ وہ اپنے سارے دعوے میں جو تمہیں ہدایات دے رہا ہے وہ سچا ہے، اور سنجیدہ بھی ہے. اس کا مطلب یعنی کہ جب اس نے سارا انتظام کیا ہے تو کوئی کھیل نہیں کیا ہے، کھلنڈرا نہیں ہے، بلکہ اس کا کوئی مقصد بھی ہے. مقصد ہے، ابھی حال بنا تو اس کا کوئی مقصد ہے، یا یہ انہوں نے ٹیوب جلایا تو اس کا کوئی مقصد ہے کہ یہاں لائٹ پڑتی رہے اس کے اوپر، یا مائک کا مقصد ہے کوئی کہ آواز آپ تک پہنچے. ہر شے کا ایک مقصد ہوتا ہے. جب اس کائنات کو اس نے بنایا ہے اور یہ سب کچھ کر رہا ہے وہ دنیا میں، تو اس کا کوئی مقصد ہے. جب مقصد ہے تو ثابت ہوا کہ انس ساتھ آتی تو لاری بفی ہے، کہ پھر جب یہاں عدالت کا بازار گرم ہے اور یہاں آپ کی فائل تیار ہے اور آپ کی آواز اور آپ کی نقل حرکت سب کچھ یہاں پر محفوظ رکھی جا رہی ہے، اور آپ کو مٹی سے ایک زندہ و توانا انسان کی شکل میں تبدیل کر کے پھر مٹی میں تبدیل کیا جا رہا ہے، تو یہ سارا پروسیس کوئی کھیل نہیں ہے. یقیناً کوئی قیامت ہے جہاں آنے والی ہے، جہاں یہ ساری فائل پیش کر دی جانی چاہیے. یہ مقصد اپنا ثابت ہو رہا ہے. تو انتظام سے ناظم ثابت ہو رہا ہے، اور ناظم سے اس کا وجود بھی ثابت ہو رہا ہے، اور اس انتظام سے اس کی طاقت بھی ثابت ہو رہی ہے، اور انتظام جو موجود ہے اس کی وجہ سے اس کی واقعیت یہ کہ وہ کھیل نہیں ہے بلکہ اس کا ایک مقصد ہے. اور یہاں جتنے بھی اچھا یا برا شر یا خیر ہو رہا ہے وہ سب کسی مقصد کے تحت ہو رہا ہے، یہ خود اپنے آپ ثابت ہو رہا ہے. ورنہ ساتھ آتی ہے تو لاری بفی ہے،
یہ ساری اشیاء ثابت ہو رہی ہیں اس سے. اور جب اس قیامت کو آنا چاہیے کہ جب سارا حساب ہو تو پھر یہ بھی ثابت ہو رہا ہے کہ اسے قبروں سے آپ کو دوبارہ اٹھانا بھی ہے, کیونکہ جب تک آپ سب دوبارہ نہ اٹھائے جائیں تو یہ حساب کتاب ہوگا کیسے, ہوگا کیسے؟ ورنہ اللہ یا بس منفی القبور. تو یہ پانچواں دعویٰ بھی اپنا ثابت ہو رہا ہے کہ ورنہ اللہ یا بس منفی القبور. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ, لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ ہیں جو اللہ کے بارے میں بحث کرتے ہیں. اللہ کے بارے میں کا مطلب یہ اللہ کے اختیارات اور اللہ کے منصوبوں کے بارے میں, کیونکہ اللہ کے بارے میں کوئی بحث نہیں کرتا تھا مشرکین میں. اللہ کا سب کو اقرار تھا اور اللہ کو سب مانتے تھے, اللہ کا انکار کسی ایک مشرک کو بھی نہیں تھا, منکر نہیں تھے, وہ مشرک تھے. یعنی اللہ کو مانتے تھے جبھی تو شریک کرتے تھے دوسرے کو, وہ مانیں گے تو شریک کیسے کر لیں گے, بغیر مانے کیسے شریک کر لیں گے. تو اللہ کو مانتے تھے. تو اللہ کے بارے میں بحث کا مطلب یہ تھا کہ اللہ کے اختیارات کیا ہیں اور اللہ کے حقوق کیا ہیں, اور اللہ واقعی ہمیں اٹھائے گا کہ نہیں اٹھائے گا, اور ہمارے اعمال کا حساب لے گا کہ نہیں لے گا, اور اس کا اسے حق ہے کہ نہیں ہے, اور اس کے لیے اس نے کائنات کو پیدا کیا ہے کہ نہیں کیا ہے. تو اس کے بارے میں بحث کرتے تھے. یہ ساری بات کہہ کر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ ہیں جو اللہ کے بارے میں بحث کرتے ہیں, یعنی اس کو ہمیں اٹھانا نہیں ہے, بس پیدا کر کے اس نے چھوڑ دیا ہے, ہمارے اعمال کا حساب کتاب لینا نہیں ہے. ایسی باتیں کرتے ہیں لوگ بغیر علم, جہالت کی وجہ سے, یعنی ان کو صحیح نالج نہیں, ولا ہدن, بغیر ہدایت کے, یعنی انہیں کسی نے بتایا نہیں, نہ خود جانا علم, نہ ہدن کسی نے بتایا بھی نہیں, ولا کتاب منیر, نہ کسی بھی کتاب روشن سے رہنمائی. ثانیہ عطفی ہی, اپنی گردن موڑ لیتے ہیں ان تمام حقائق سے, آنکھیں موند لیتے ہیں, لیضل عن سبیل اللہ, تاکہ اللہ کی راہ سے بھٹکیں بھٹکائیں لوگوں کو. لہو فی دنیا خزیون, ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی کا عذاب ہے. اچانک کدھر سے آ جائے. اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو رسوا نہیں کرے گا, آخرت پر ایمان رکھنے والوں کو کفار کے سامنے رسوا نہیں کرے گا. لئی جل اللہ الکافرین والمؤمنین سبیلا, لیکن یہ حضرات ضرور سر بازار رسوا کیے جائیں گے, جیسے کہ ہو رہے ہیں, پرسوں سے ہو رہے ہیں. وَنُذِيقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَذَابَ الْحَرِيقِ, اور یہاں چھوٹ نہیں جائیں گے, یہ تو خالی روک ہے, بونس, اصل عذاب, اصل قسط باقی ہے, عذاب حریق قیامت میں. ذالک بما قدمت یداک, اور اللہ پر یہ نہ رکھنا چھپر کہ تو نے ہمیں کیوں عذاب دے دیا, یہ سب تو بتا دیا اس نے, یہ سارے حقائق سمجھا دیے اور دلائل بھی دے دیے اور بتا دیے کہ ہر عمل کا ایک رزلٹ ہے, ورنہ اللہ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے, یہ تو اس کے بنائے ہوئے اصولوں کا نتیجہ ہے جو تم کو بھگتنا پڑتا ہے, اس کمائی کو تم خود کماتے ہو, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامِ لِلْعَبِيدِ, انسان خود اپنے اوپر ظلم کرتا ہے اور خود غلط کمائی کر کے اپنے آپ کو دکھ میں تکلیف میں ڈالتا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل محمد انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل محمد انک حمید مجید. ربنا انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی